اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صحت زندگی سے آپ کا فیملی ماحول ہے ڈاکٹر ریاض شاہد آپ کی خدمت میں حاضر ہے آتے ہیں اس سوال کی طرف کہ یعنی جس موضوع پہ ہم دو دفعہ بول بھی چکے ہیں شیا سیڈز کے بارے میں سوال یہ آ گیا کہ اس کو فیس ماسک کے طور پہ کیسے استعمال کیا جائے اور کس جلد پہ استعمال کیا جائے تو میرے بہن بھائیو سب سے بڑی خوبی تو یہ ہے کہ یہ جو شیا سیڈ جو ہے چونکہ اس میں کیلشیم میگنیشیم کی مقدار جو ہے زیادہ ہے یہ جو ہے جب اسے پانی میں ڈالا جاتا ہے تو یہ 5 منٹ کے اندر اندر پھولنا شروع ہو جاتا ہے اور اس کو پورا مکمل سوجنے میں کم از کم صحیح طریقے سے سوج جانے میں 30 منٹ لگتے ہیں اب کچھ لوگ جو ہے اس کو گرائنڈ بھی کر لیتے ہیں کچھ لوگ گرائنڈ نہیں کرتے ہیں تو اس کو چہرے کے اوپر بالکل لگایا جا سکتا ہے لیکن جو صحیح اصلی طریقہ ہے وہ ایک ہی ہے کہ آپ شیا سیڈ جو ہیں وہ 2 چمچ جو ہے ایک چھوٹے سے برتن میں ڈالیے اور اس میں ساتھ ہی 2 چمچ شہد کے ڈالیے اور 1 چمچ پانی کا ڈالیے تو یہ جو لیکوڈز ہیں 2 یہ بڑے کم مقدار میں ہیں کیونکہ آپ نے ایک سخت پیسٹ بنانا ہے کیونکہ اس کے 3 فائدے ہیں مائسچرائزر بھی ہے ایکسفولیٹو بھی ہے جلد کو جب اس کو رگڑا جائے گا تو جلد کی جو فالتو مری ہوئی جلد ہے اسے بھی اتار دے گا اور اس کے جو کیمیکلز ہیں وہ ہماری جلد کے لیے بہت قیمتی بہت ضروری ہیں وہ جلد کو جو ہے اچھے طریقے سے صاف بھی کرے گا جو کلاگڈ پورز ہوں گے جو ہمارے کھلے ہوئے مسام ہوں گے ان سے گند بھی نکالے گا تو اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے جو جب وہ پیسٹ بن جاتا ہے آپ جو ہے شیا سیڈز لے لیتے ہیں اس کو 15-20 منٹ کے لیے رکھ دیں خیر اگر 1 چمچ پانی پہلے ڈال لیا نہیں تو 2 چمچ شہد اور 1 چمچ پانی اور شیا سیڈ کو اچھی طرح سے اپنے چمچ سے یا اسپیچولا سے ہلاتے رہیں اس کا ایک پیسٹ بنے گا اور یہ بیج جو ہے ذرا جلدی نہیں پھولیں گے لیکن چپکنے والے ہو جائیں گے آپ اپنا چہرہ صاف کیجیے گا ماتھے کے اوپر ان کو لگائیے اس طرح سے بھی ملیے اس طرح سے بھی ملیے چہرے پہ لگائیے نیچے سے اوپر جائیے اس طرح ملیے اوپر کے ہونٹوں پہ خاص طور پہ ناک کے سائڈس کے اوپر ملیے چین پہ ملیں سائڈ اپ پہ ملیں اور گردن کے اوپرے حصے پہ بھی مل کے ایک ماسک بنا لیں آنکھوں کو چھوڑ دیں کوشش کریں کہ آنکھیں بند رہیں اگر اس وقت آنکھوں کے اوپر کوئی ٹیپ لگا لیں تو بھی اچھا ہے پھر جب آپ اسے اپنے چہرے کو شیشے میں دیکھیں گے تو آپ کو جو ہے لائٹ براؤن بلیکش جو ہے ماسک نظر آئے گا جو کہ آپ نے چہرے پہ لگایا جو شہد کی وجہ سے اور اس کے شیا سیڈز کے سوجنے کی وجہ سے آپ کے چہرے پہ چپک جائے گا اس کو 20 منٹ تک لگا رہنے دیں 30 منٹ تک لگا رہنے دیں پھر اس کو آپ جو ہے اگر سردیاں ہیں تو نیم گرم پانی سے اچھی طرح دھو لیں کوئی صابن نہ استعمال کریں تھپ تھپا کے مل لیں اور ہارڈ ٹاول نہیں ہونا چاہیے بڑا صاف ہونا چاہیے صاف ٹیشو پیپر ہونا چاہیے جس سے کہ آپ یہ صاف کر لیں اس کے بعد سے کوئی مائسچرائزر لگا لیں یہ عمل ہفتے میں 3 سے 4 دفعہ کر سکتے ہیں صبح بھی کر سکتے ہیں دوپہر بھی کر سکتے ہیں شام بھی کر سکتے ہیں لیکن ایک ہی دن میں 3 دفعہ نہ کریں کیونکہ اگر بیج ذرا سخت رہ جائیں گے تو آپ کے چہرے کو رگڑنے سے نقصان پہنچائیں گے اگر آپ اس کو دھونے سے پہلے ناک کے اوپر رگڑیں اور چن پہ رگڑیں جہاں آپ کو کالے تل نظر آتے ہیں یا ایسی جگہ نظر آتی ہیں جو آپ کے چہرے پہ لگتا ہے کہ یہاں فریکل ہیں یا ہلکا کالا داغ ہے آپ اسے صاف کرنا چاہتے ہیں تو جب آپ اسے رگڑیں گے تو یہ خشک جو آمیزہ ہوگا تو اس میں سے وہ بیج جو ہیں گرنا شروع ہو جائیں گے تو وہ جگہ لائٹ ہو جائے گی تو یہ ایکسفولیٹ کرے گی یعنی نیچے جو جلد کوئی جو مردہ ہے اس کو ہٹا دے گی آپ یقین کیجئے 3 یا 4 دن میں یہ آپ کے چہرے کو بہت اچھا کر دے گا جن لوگوں کی جلد کے اوپر سے اگر ہلکی سی خراش یا چبھن پیدا ہو جائے تو وہ پھر اگلی دفعہ جو ہے تخم میں ریحان کو جو ہے بہت تھوڑے دودھ میں سوک کر دیں اور اتنا ہو کہ وہ دودھ وہ چوس لے اور وہ جو ہے تیر نہ رہا ہو یعنی بہت زیادہ جو ہے وہ اس میں سوجا ہوا نہ ہو اس چہرے کے ماسک کو دودھ کے ساتھ لگائیں کوشش کیجئے کہ اگر آپ کو بکری کا دودھ مل جائے یا گائے کا دودھ مل جائے اور وہ گرم نہ کیا گیا ہو اس کو لگائیں 20 منٹ رہنے دیں سادہ پانی سے دھو لیں اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ نہیں ہے ہاں البتہ آپ اسے کھائیں اس کا شربت بنائیں اس کو ڈیزرٹس میں ڈالیں پیٹ کو صاف کرتا ہے جلد کو صاف کرتا ہے آپ کو سارے وائٹمنز دیتا ہے اور یہ خشک جلد کے لیے بھی کام کرتا ہے اور ویٹ یعنی آئلی جلد کے لیے بھی کام کرتا ہے آئلی جلد کے لیے یہ بہت اچھا کام کرتا ہے
या जिस जिल्द के ऊपर रुआ निकलता हो, हल्के हल्के बाल आते हो, उसके लिए भी बहुत अच्छा काम करता है। लेकिन अगर आपकी जिल्द बहुत खुश्क है तो जब आप शहद और एक चम्मच पानी और थोड़ा सा जो है बेदल सीस लेते हैं तो उसमें 3 या 5 कतरे ऑलिव ऑयल के भी डाल लीजिए, इससे ज़्यादा नहीं, अच्छे खासे आप एक एक ड्रॉप करके डालिए। अगर आपके पास रोगन बादाम है तब भी, अगर आपके पास रोगन नारियल है, कोकोनट ऑयल है तब भी। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इससे बहुत सी बहनों को फ़ायदा होगा। शुक्रिया।